अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे से होंगे और दुआ करता हूं अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियां दूर फरमाए। दोस्तों, आज की ये वीडियो मैंने सिर्फ उन लोगों के लिए तैयार की है जो बहुत ज़्यादा अपनी ज़िंदगी से परेशान हो चुके हैं कि उनकी ज़िंदगी में उलझनें कुछ इस तरह से आ चुकी हैं, कभी कभी बीमारियों को लेकर के, कभी कारोबार के लॉस को लेकर के, कभी कारोबार ना चलने की बुनियाद पर, या कोई घर में ऐसा इंसान है जिसकी शादी को कई साल हो चुके हैं पर औलाद जैसी नेमत और दौलत से महरूम है, या किसी के घर पर कोई असराती मामलात हो चुके हैं, या किसी इंसान के ऊपर कोई आसिबी खलल हो चुका है, या आपके घर पर, कारोबार पर, दुकान पर जादू या टोना या किसी ने बंदिश करवा रखी है। दुश्मन तरह तरह के हथकंडे से पेश आते हैं, तमाम तरह की चालों से पेश आते हैं, आपके कारोबार को गिराने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, आप इधर उधर बिल्कुल ना भटकिए। इंशाल्लाह घर बैठे आपको बासानी एक बहुत प्यारा इलाज दिया जाता है, बहुत ही ताकतवर। अगर आप लोग मेरे कहने के मुताबिक सिर्फ थोड़ा टाइम निकालने के बाद आप लोग दिल लगाकर उसको इस तरह से सुन लीजिए कि आप इधर उधर बिल्कुल ना जाइए, सिर्फ आजमा कर देख लें। 24 घंटे के अंदर अगर कोई ऐसा काम हो जिसने नाउम्मीद कर रखी हो, जिसने मना कर रखा हो कि ये काम आपका होने वाला ही नहीं है, तो आपसे मेरी हाथ जोड़कर गुजारिश है, सिर्फ आप आजमा करके देख लें। जिस सूरह मुबारका का नाम है चारों कुल शरीफ, नंबर 1 सूरह काफिरून यानी कुल या अय्युहल काफिरून, ये भी पारा नंबर 30 यानी आखिरी पारा में मौजूद है, और नंबर 2 सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद। अक्सर लोगों को याद हुआ करती है, कोई मुश्किल की बात नहीं। अगर याद नहीं भी है तो आप लोग हमारी वीडियो को प्ले कीजिए, ऑन कीजिए और दिल लगाकर बस सुन लीजिए, कोई मुश्किल की बात नहीं है। बल्कि कुरान पाक को पढ़ने में, सुनने में तो अल्लाह पाक सवाब ही अता फरमाता है, और इसके सुनने की बरकत से आपकी हज़ारों की लाखों की परेशानी टल जाएगी। और नंबर 3 सूरह फलक यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, नंबर 4 सूरह नास यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। ये सूरह मुबारक आखिरी सूरह मुबारक, अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर इतनी ताकत है, अगर कैसी भी बड़ी से बड़ी बला हो, कैसी बड़े से बड़ा भूत हो, जिन जिन्नात जैसा आसिबी खलल हो, इंशाअल्लाह ये चारों सूरह मुबारक के अंदर अल्लाह पाक ने इतना जलाल रखा है, इतनी ताकत रखी है कि जलकर खाक हो जाती है, भुनकर खाक हो जाती है। बड़ी से बड़ी भूत पली जैसे बलाओं बवाओं जैसे मामलात हो, इंशाअल्लाह कोसों दूर भागते दिखाई देते हैं। इतनी ताकत है इन सूरह मुबारक के अंदर। तो दोस्तों, मेरी आपसे हाथ जोड़कर यही गुजारिश है, आप लोग किसी के कहने पर ये वीडियो को इग्नोर ना करें, बल्कि ये वीडियो चंद मिनट का टाइम आपकी ज़िंदगी में बहारें दे सकता है, खुशहालियाँ दे सकता है। तो दोस्तों, कुरान पाक में तो अगर मैं आपको बताऊँ, अकीदा आपका होगा और होना चाहिए, मेरा भी अकीदा है कि कुरान पाक के हर हर्फ में, हर लफ्ज़ में, हर आयत करीमा में, हर मोड़ पर अल्लाह पाक ने फ़ायदा रखा है, हर मर्ज़ का इलाज है, हर बुरी मुसीबत का तोड़ है, हर बंदिश का काट है, हर तरह के जादू का काट है। तो दोस्तों, अगर आप अपने कारोबार को या किसी भी दिक्कत को लेकर के परेशान है, सिर्फ ज़िंदगी में कुछ ही दिनों तक पढ़ने या सुनने का माहौल बना लें, थोड़ा टाइम चुन लें, चाहे फजर की नमाज के बाद या दिन में किसी भी टाइम आप सिर्फ दिल से सुन लीजिए, इंशाल्लाह फिर इसका रिजल्ट देख लीजिए। आपको न किसी तावीज़, न गंडे की ज़रूरत पड़ेगी, ना इधर उधर ठोकर खाने की ज़रूरत पड़ेगी, सिर्फ दिल से आपको सुन लेना है। सुनने में कोई पैसा नहीं जाता, और कुरान पाक है, सुनेंगे तब भी अल्लाह पाक इनाम अता फरमाएगा, अजर अता फरमाएगा। जो रुकावट आ रही है आपके कारोबार में, इंशाअल्लाह वो रुकावट ख़त्म हो जाएगी, आपका कारोबार उरूज तरक्की पर हो जाएगा। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, रमज़ान शरीफ के महीने में इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, सदक़ा जारिया समझकर, बहुत बड़ी नेकी समझकर। अल्लाह पाक एक नेकी का 70 गुना ज़्यादा आपको सवाब अता फरमाएगा। और इस अपने प्यारे चैनल TS वर्ल्ड को दिल से सब्सक्राइब कर लें और दुआ में याद रखें। इंशाल्लाह मिलते हैं इसी वीडियो के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद साहिबित ताज वल मिअराज वल बुराक़ वल अलम दाफ़िअल बलाइ वल बवाइ वल क़ाति वल मरद वल अलम इस्मुहु मक्तूबुन मरफ़ूअन मशफ़ूअन मवक़ूशुन फ़िल लौहि वल क़लम सय्यदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुताहहरुन मुनव्वरुन फ़िल बैति वल हरम शम्सुद्दुहा बद्रुद्दुजा सदरुल उला नूरुल हुदा काफ़िल वरा मिस्वाहुल
جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه قام قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله والعلا بكماله كشف الدجى بجمالي حسنت جميع خصالي صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا وكثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والبغاء والقاطع والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع موقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطار منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه قام قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله والعلا بكماله كشف الدجى بجمالي حسنت جميع خصالي صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والبواء والقاطع والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطار منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى سد العلا نور الهدى كاف الورى بصاع الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين. مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغانمين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين. محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين. أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله ولغى العلا بكماله. كشف الدجى بجمالي حسنت جميع خصالي. صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبغاء والقاطع والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع موقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطار منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مسوى الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقام قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغاربين رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله والعلا بكماله، كشف الدجى بجمالي حسنت جميع خصالي، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا وكثيرا.